बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुशरा मस्जिद यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद है आप बखैर व आफियत होंगे। हमेशा की तरह एक इस्लाही वीडियो लेकर, एक इस्लाही पैगाम लेकर आपके सामने हाजिर खिदमत है। दौर जदीद का सबसे बड़ा गुनाह गुनाह लज्जत, जिसकी वजह से और भी गुनाह जन्म लेते हैं। और ये गुनाह इतना आम है कि 2 साला बच्चे से लेकर 100 साला बूढ़े तक के अप्रोच में है, पहुंच में ये गुनाह है। ये वो मर्द औरत हों, वो उधेड़ उम्र हो, वो पुख्ता उम्र के लोग हों, वो कोई सी भी उम्र के नौजवान हों, बच्चे हो, बच्चियां हों, सबके पास ये गुनाह बड़ा आसानी के साथ करने के जराए मौजूद हैं। इस गुनाह को बदनजरी कहा जाता है, इस गुनाह को फहाशी कहा जाता है, इस गुनाह को बेहूदगी कहा जाता है। किसी दौर के अंदर ये बड़ा मुश्किल हुआ करता था, किसी दौर के अंदर बड़ा छुप छुपा के ये मामले हुआ करते थे। लेकिन क्योंकि इंसान की फितरत है कि वो बेहयाई में जल्दी दिलचस्पी ले लेता है, बदनजरी में ज़्यादा दिलचस्पी ले लेता है, चूँकि एक ऐसा गुनाह लज्जत है कि शैतान ने इसके लिए मुख्तलिफ किस्म के मौके पैदा करता रहता है, और शैतान इसे आसानी के साथ बड़े से बड़े इंसान को भी गुमराह करके इस राह पे लगा देता है। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में हम इसके नुकसानात आपको बयान करेंगे। बदनजरी का सबसे बड़ा नुकसान क्या है? आजकल चूंकि हाथ हाथ में मोबाइल है, तो एक दो पोस्टरों के बाद या कोई किसी लिंक के जरिए इंसान किसी न किसी ऐसी बेहया पोस्ट तक या वीडियो तक या फिर ऐसे क्लिप तक पहुंच जाता है जहां पर जाकर इंसान बदनजरी का शिकार होने का उसका बड़ा खतरा बढ़ जाता है। उसका आसान तरीका क्या है कि पहले उसके नुकसानात हमें पता होंगे तो हम इंशाल्लाह बदनज़री से बच जाएंगे। इस वीडियो का महज मकसद ये है कि शैतानी इस बड़े तरीन हमले से अपने आप को भी बचाया जाए, अपने तमाम गिरदो अहबाब जितने भी गिरद हैं हमारे, आप भी बचाएं, हम भी इस पैगाम को पहुंचाकर बचाते हैं। बाकी रब का हुक्म है, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, तुम्हारा काम है सिर्फ पहुंचा देना। तो अगर ये पैगाम पब्लिक हो जाता है, अगर ये पैगाम वायरल हो जाता है, उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला बहुत से लोग शैतान के फहाशी के पंजों से आज़ाद हो जाएंगे। बदनजरी का सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है? इंसान इबादत की लज्जत से महरूम हो जाता है, इंसान कुरान की तिलावत से महरूम हो जाता है। अगर वो नमाजी है तो बड़ी तेज तेज नमाज पढ़ के आपने देखो कि जल्दी जल्दी नमाज पढ़ के वो भागने की करता है। सरूर नहीं है, खुशू नहीं है, खुजू नहीं है, इबादत में लज्जत नहीं है। ये क्यों है? उसकी वजह कि कहीं ना कहीं हमारे मामूलात में बदनिगाही शामिल हो चुकी है और हमें पता भी नहीं, और कोई हमें बताता तो हमें बहुत बुरा भी लगता है। बदनजरी का पहला नुकसान क्या है कि बदनजरी से कभी आदमी का जी नहीं भरता। आप देखें कि एक पोस्ट देखी, दूसरी पोस्ट देखी, उस चैनल पे चले गए, एक वीडियो, दो वीडियो, घंटों गुजर जाते हैं, लेकिन नजर की लज्जत जो है वो खत्म नहीं हो रही। हम भूल जाते हैं कि इस गुनाह के जरिए हम अपनी आंखों में आग भर रहे हैं। बेहयाई को देखना, बदनजरी को देखना, असल में अपनी आंखों में आग भरना है, अपने मन में आग भरना है। ये एक ऐसा गुनाह है जिससे कभी लज्जत से इंसान का जी भरता नहीं है, जिसकी वजह से हर शख्स, क्या वो मर्द औरत है, बच्चा है, आसानी से इसका शिकार होते नजर आ रहे हैं। एक दौर में सर से दुपट्टा उतरता था, बड़ा शोर मच जाता था, देखे ना जी के फलां टीवी पर जो न्यूज कास्टर है वो दुपट्टा पहन के नहीं आई और बेहयाई आम हो रही है। लेकिन आज के दौर के अंदर अजीबो गरीब हरकतें भी हो जाएं तो फैमिली के साथ बैठा हुआ बंदा भी इसे इग्नोर कर देता, कोई नहीं, ये तो रूटीन की बात है। सो बदनजरी से कभी आदमी का जी नहीं भरता, हया खत्म होती जाती, इससे बचा जाए। दूसरा नुकसान क्या बदनजरी का? बदनजरी से नेक अमाल की तौफीक छिन जाती है। नमाज, रोजा, हज, ज़कात, किसी की मदद, इमदाद, माँ बाप की खिदमत, बच्चों के लिए कुछ सोचना, बच्चों के लिए मजीद कुछ करना, घर वाली के साथ बैठ के दीगर घर के मामलात हैं, आसानियां हैं, रिश्तेदारों के साथ बैठना उठना, ये तमाम तर मामलात नेक अमाल कहलाते हैं। अल्लाह को बड़ा पसंद है वो मोमिन जो लोगों के काम आता है। खैरुन्नास मन यनफ़उन्नास, वो बेहतर इंसान है जो लोगों की खिदमत में लगा रहता है। लेकिन बदनजरी आप देख लें कि जब से हमारे पास मोबाइल वगैरह सोशल मीडिया है, हम लोग ऐसे खो से जाते हैं। जब भी हमें कोई याद दिलाता है यार तुम्हें तो किसी का एहसास ही नहीं वगैरह वगैरह, हम बजाय इसके एहसास करने के हम उल्टा उससे उलझने लग जाते हैं। ये कैफियत हकीकत में देखा जाए तो ये बदनजरी की वजह से हमारे दरमियान में पैदा हो रही। नंबर 3, बदनजरी से हाफजा कमजोर हो जाता। हमारे वो स्टूडेंट, वो बच्चे बच्चियां जो पढ़ रहे हैं, कॉलेज, यूनिवर्सिटी या दीगर कोर्सेज करते हैं, अमूमन ये गिला करते हैं, वो बच्चे भी करते हैं, बड़े भी अब तो गिला करने लगे। और वो गिला क्या है? गिला ये है कि जनाब देखिए तो सही
کہ چیز یاد ہی نہیں رہی، دیکھو میں بھول گیا، لگتا ہے میں بوڑھا ہو رہا ہوں، لگتا ہے پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. نہیں بھائی نہیں، حقیقت میں کہیں نہ کہیں یہ بد نظری والا، بے حیائی پن کا، فحاشی دیکھنے کا گناہی لذت ہمارے اندر موجود ہے، جس کی وجہ سے ہمارا حافظہ کمزور ہوتا چلا جاتا ہے. اللہ کا پہلا عذاب اس شخص پر جو بد نظری کرتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ وہ عبادت سے محروم ہو جاتا ہے. دوسرا عذاب عبادت کی لذت سے محروم ہو جاتا ہے. تیسرا اس پہ عذاب کیا ہوتا ہے، اس کا حافظہ کمزور ہونا شروع ہوتا ہے. لہٰذا ہمیں بڑا احتیاط کرنی چاہیے، خصوصاً بالخصوص بد نظری کے گناہ سے اپنے آپ کو بچائیں کہ اس سے میموری لاس بھی شروع ہو جاتا ہے. چوتھا یہ کہ بد نظری سے ذلت اور خواری کے سوا کچھ بھی نہیں. آپ بلیم گیم پہ اتر آتے ہیں، آپ اپنا قصور نہیں مانتے، آپ لوگوں کو یہ کہتے پھرتے میرے پر ٹائم نہیں ہے، میرے پر ٹائم نہیں. حالانکہ آپ کو دیکھا گیا آپ تو 2-2 3-3 گھنٹے سوشل میڈیا کے اندر دھسے ہوتے ہیں، موبائل میں کھبے ہوتے ہیں. آپ کو جو موبائل کا کہے آپ کو وہ برا لگتا ہے. ماں باپ سمیت سے لے کر آپ کو تمام بہن بھائی سارے کے سارے معاملات، ہر وہ بڑا جو آپ کو نصیحت کرتا ہے آپ کو برا لگتا ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے، کام الٹ ہوتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے، ذلت، خواری، رسوائی. کیا وہ پیپر میں فیل ہونا ہے، امتحان میں فیل ہونا ہے، کیا وہ کاروبار کرنا چلنا ہے، کیا وہ ایسا ہے کہ معاشی طور پر معاملات ہیں، مالی معاملات ہیں. اس سے ذلت و رسوائی ہوتی ہے. اس کی بنیاد میں بھی بد نظری اور بد نگاہی دیکھنے کا چسکا اور ذائقہ موجود ہے. نمبر 5، بد نظری سے دوستو برکت ختم ہو جاتی ہے. انسان کی زندگی اور رزق دونوں میں برکت ختم ہو جاتی ہے. باوجود کوشش کے ہوتے ہوئے کام رک جاتے ہیں. انسان کہتا ہے ایک دور میں مٹی کو ہاتھ لگاتا تھا، سونا بن جاتی تھی. آج سونا میرے پاس ہے، وہ مٹی بن گیا. اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ یہ ہے، آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے تاجر جو دکاندار بھائی ہیں، اپنی دکانوں کے اندر اپنے روزی کے ٹھیے پر موبائل پکڑا ہوا ہے اور مسلسل اس کی مالش کیے جا رہے ہیں، زیارت کیے جا رہے ہیں. حالت یہ کہ کسٹمر سے بدتمیزی سے پیش آنا، حالت یہ کہ کسٹمر کو ڈی گریڈ کرنا، حالت یہ ہے کہ چھوٹے موٹے کسٹمر کو لفٹ ہی نہ کرانا. حالت یہ ہے کہ رزق کے ٹھیے پر ظاہر سی بات ہے، ایک دور ہوتا تھا سیانے لوگ آ کے، وہ پرانے لوگ وہ سورہ یاسین کی تلاوت، سورہ واقعہ کی تلاوت، قرآن پاک کی تلاوت، نہیں تو حفاظ اکرام کو بلا لینا، حضرت جاتے آتے یہ 5-10 منٹ میں آپ پڑھ جا کے میرے دکان پہ خیر و برکت. آج ہمارے ذہنوں سے وہ تصور ہی نکل چکا ہے. دکان کھولی ہے، لڑکوں نے صفائی کر لی، مالک صاحب بیٹھے ہوئے کاؤنٹر کے اوپر. کیا وہ موبائل پر رزق روزی کے وظائف پڑھیں؟ نہیں، وہ تو صرف اور صرف کیا، وہ جناب کہ میسیجز سے فیس بک سے سوشل میڈیا، نہ جانے کہاں وہ کھوئے ہوئے ہیں. اور جناب ایسا ہے کہ حکم چلائے جا رہے ہیں. پھر بھائی اس طرح رزق میں برکت بھی ختم ہوتی ہے، عمر میں برکت ختم ہو رہی ہے. نہ ورزش کے لیے ٹائم ہے، نہ اپنی ہیلتھ فٹنس کا ٹائم ہے، نہ خوراک ٹائم پہ کھائی جا رہی ہے. کھایا جا رہا ہے تو بچوں کی عادت ہو چکی ہے، بڑوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب تک کھائیں پیئیں نہ اور ساتھ موبائل نہ دیکھیں، کھانا پینا انہیں ہضم ہی نہیں ہوتا. نوالا ٹوٹے گا تو پہلے موبائل کی زیارت ہوگی، پھر اس کے بعد ایسا ہے کہ کھانا ہضم. بیٹا جب کھانا کھاتے وقت، بھائیوں جب کھانا کھاتے وقت عجیب و غریب بلائیں اور بےہودگی دیکھی جا رہی ہوگی تو وہ کھانا من میں جا کے نحوست اور وہ بے برکتی پیدا کرے گا نا، بیماریاں ہی پیدا کرے گا. ہمیں تو یہ حکم ہے بسم اللہ پڑھ کے کھاؤ، یا واجدوں کا وظیفہ کرتے ہوئے کھاؤ، سبحان اللہ الحمدللہ کرتے ہوئے کھانا کھاتے ہو، اچھی باتیں کرو، ایک دوسرے کو ٹائم دو. لیکن ہم اس وقت بھی موبائل لے کے بد نظری کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، برکت ختم ہے. رزق میں بھی ختم ہے برکت، عمر میں بھی برکت ہے. بد نظری کرنے کا اگلا نقصان ہے کہ شیطان بڑا پر امید اس سے رہتا ہے کہ اس سے میں آسانی سے گناہ کرا سکتا ہوں. میں جب چاہوں اسے ایک لنک دوں گا، یہ ادھر چلا جائے گا اور ادھر جا کے یہ سائٹس کی اور پھر اس کے بعد چینلز کی دلدلوں میں دھستا چلا جائے گا. بد نظری سے آدمی کے نیک اعمال برباد ہوتے ہیں. اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے، اللہ لعنت برسائے دیکھنے والے اور دیکھنے کا موقع دینے والی پر. ہمارے وہ ٹک ٹاکرز بھائی وغیرہ اور بہنیں، وہ جو مشہور ہونے کے لیے اور ویوز کے چکر کے اندر، وائرل ہونے کے چکر میں عجیب و غریب فحش اور بیہودہ اور خرافات سے مبنی کلپس وغیرہ بنا کر بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے اچیومنٹ کر لی. دوستو، بھائیو، بچوں، یہ دنیا کی اچیومنٹ کچھ بھی نہیں ہے. لوگوں کے ویو میں کیا نا، اللہ کی نظر میں آؤ، اور اللہ کی نظر میں کون مقبول ہے؟ جو اپنی نگاہوں کی حفاظت کرتا ہے. حدیث پاک کا مفہوم ہے، تم اپنی نگاہوں کو نیچا رکھو ورنہ اللہ تمہاری شکلوں کو تبدیل کر دے گا. دوستو، قرب قیامت ہے، بڑا تیزی کے ساتھ فتنے آ رہے ہیں، ہم قیامت کے قریب تک آ چکے ہیں. خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ اس بد نگاہی کی وجہ سے ایک گروہ ایسا پیدا ہونا شروع ہو جائے کہ پتہ چلے اخباروں اور ٹی وی میں کہ جناب جہاں پر کرونا وائرس آیا تھا وہاں پر ایک ایسا وائرس آ گیا، لوگوں کی شکلیں بگڑ رہی ہیں، لوگوں کے چہرے بگڑ رہے ہیں.
اور بعد میں جا کر یہ پتہ چلے کہ یہ ایک اللہ کا عذاب تھا، اور اسکرین ٹائم زیادہ دینے کی وجہ سے، اسکرین پر بےہودگی دیکھنے کی وجہ سے، مسلسل فحاشی دیکھنے کی وجہ سے یہ معاملات ہونا شروع ہوئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو زمینی آسمانی ناگہانی عذاب سے محفوظ فرمائے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ ویڈیو اللہ کی رضا کے لیے جو بنی، اس کا مقصد صرف اور صرف عوام میں اصلاح اور برائی سے روکنے کی ایک چھوٹی سی کوشش ہے۔ بے شک اللہ کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا۔ دعا فرمائیں آپ ہمارے لیے، ہم آپ کے لیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر قسم کے گناہ بالخصوص بد نظری سے محفوظ فرمائے۔ آمین۔